बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। लेकिन वैसे तो अनफॉर्चुनेटली पूरे पाकिस्तान की सियासत इस टाइम के ऊपर सुप्रीम कोर्ट की तरफ देख रही है, जो सुप्रीम कोर्ट में पॉलिटिकल हैपनिंग जिस तरह के केसेस वहाँ पर लगे हुए हैं ऑल दैट। बट एक बड़ी डेवलपमेंट रिसेंटली थी जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ने रजिस्ट्रार ऑफिस को एक खत लिखा कि जनाब जब डायरेक्शंस गई थी इलेक्शन कमीशन को, तो वो तमाम तर मामला जो थे उसके ऊपर कॉज लिस्ट कहाँ पे लगी, कमरा अदालत और अपलोड कैसे हुआ एंड ऑल दैट, उसके ऊपर 9 सवाल पूछे गए थे। उन सवालों के आज कुछ जवाबात भी दे दिए गए हैं और वो जवाब बड़े इंपॉर्टेंट है, दो कि वो जवाब तफसीली फैसले के अंदर एड्रेस किए जा चुके हैं जस्टिस मंसूरी शाह साहब के मखसूस नशिस्तों वाले। बट उन जवाबों को भी वन बाय वन सदीक जान साहब के साथ डिस्कस करते हैं कि ये एक बहुत बड़ा एक राय का पहाड़ बनाया गया था, वो पहाड़ अभी भी खड़ा हुआ है कि इस जवाब के बाद वो जा गिरा। सदीक साहब, एक राय का पहाड़ बनाया गया था बाकायदा। राय साहब, पहले तो मैं आपको ये कहूँ कि आपने शुरू में कहा कि आपने बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद आपने कहा जी उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। अल्लाह करेगा सारे खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। लेकिन एक शख्सियत के बारे में आपको बता सकता हूँ कि अगर आपकी वीडियो उनके सामने आ गई तो वो खैरियत से नहीं है। और उनकी वो एक शेर भी है ना, जिसका दूसरा मिसरा मुझे याद है कि तेरी सुबह कह रही है तेरी रात का फसाना। ठीक है, वो पहला मुझे भूल गया कि वो जुल्फ़ें शुल्फ़ें बिखरी हुई हैं और हालत बुरी है, आंखों के गिर्द हल्के हैं। तो एक शख्सियत हैं उनके, मैं गया हूँ उधर जहाँ वो बैठती हैं वो शख्सियत, तो मैंने देखा उनके बाल बिखरे हुए थे और लग रहा था कि सारी रात नहीं सोए, जमाइयाँ ले रहे थे, आंखों में नींद थी और एक चेहरे पे एक खौफ था और एक डर था कि बस मेरे थोड़े दिन रह गए। तो बाकी तो सब खैरियत से होंगे, लेकिन एक शख्सियत के मैंने आपको बता दिया कि अगर आप वीडियो उनके सामने चली गई वो खैरियत से नहीं है। ठीक है, तो हाँ उनके लिए दुआएं भी हो रही हैं, दवाएं भी हो रही हैं, जहाँ जो किया जा सकता है हो रही हैं, उनके लिए बहुत कुछ हो रहा है। ज़मीर सियासी जिस्म फरोशी भी हो रही है, ख़रीदारियाँ भी हो रही हैं, ज़मीर बेचे और ख़रीदे भी जा रहे हैं, मंडियाँ भी लगी हुई हैं, नोटों की गत्तियाँ, बोरियाँ, तो ये सारी चीज़ें। तो वो शेख रशीद साहब कहते होते हैं ना कि जब अदम एतमाद के दिन थे तो इस्लामाबाद से 5,000 के नोट शॉर्ट हो गए थे। कहते हैं बिल्कुल ठीक है ना, क्योंकि वो ज़ाहिर है बड़े नोट देने थे ना, तो बड़े नोट शॉर्ट हो गए थे। तो देखें राय साहब, जो काजी साहब ने ना एक और कार्ड खेल दिया है। काजी साहब ने एक और कार्ड खेल दिया है और वो कार्ड उन्होंने ये खेला है कि उन्होंने रजिस्ट्रार को जो है वो एक लेटर लिखा था। पहले उन्होंने डिप्टी रजिस्ट्रार से एक नोट लिखवाया और उस डिप्टी रजिस्ट्रार ने नोट लिए लिखा और उसने कहा कि जी ये एक वजाती फैसला सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पे जारी हुआ है जो कि मेरे तक रात उस दिन 14 सितंबर रात 8 बजे तक नहीं पहुंचा। तो इस तरह का उसने रजिस्ट्रार को लिखा। काजी साहब ने रजिस्ट्रार को ख़त लिखा और कहा कि ये तफसीली फैसले के ऊपर 9 सवाल थे, उसके जवाब दो। और अब उसने जवाब रजिस्ट्रार साहबा ने जज़ीर असलम साहब ने दे दिए हैं। मसलन उसमें जो जवाब उन्होंने दिए उन्होंने यही कहा है कि जी इसके लिए कोई जब इसको समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है कोई इसका नोटिस नहीं हुआ, किसी को सुना नहीं गया, किसी ओपन कोर्ट में सुना नहीं गया, फ्री किसी को नोटिस नहीं किया गया, इसका फैसला जारी करते हुए कॉज लिस्ट जारी नहीं हुई, अपलोड हुआ कैसे, मतलब सारा अपलोड हुआ नहीं पता, ये वो सारा कुछ, किस चैम्बर में जज बैठे कोई उसने कहा जी कुछ पता नहीं है। ठीक है, काजी साहब का ना, काजी साहब ने एक और कार्ड खेला है ना, मेरा ख्याल है कि ये कार्ड जो है ना वो काजी साहब का ये फायर जो है ना वो मिसफायर हो गया। क्यों? उसकी वजह यह है कि काजी साहब ये चाह रहे थे, काजी साहब का प्लान जो है ना वो ये था कि वो रजिस्ट्रार को ये सवाल भेजेंगे, रजिस्ट्रार आगे से ये कहेंगी कि यही जवाब देंगी जो उन्होंने दिया, और फिर काजी साहब जो है एक वजाहत जारी करेंगे और वो ये कहेंगे कि क्योंकि ये फैसला, ये जो वजाहती फैसला है ये सुप्रीम कोर्ट के रूल्स के मुताबिक जारी नहीं हुआ तो इसका कोई कानूनी असर नहीं है। वो डायरेक्शंस जो इलेक्शन कमीशन को गई थी असर कोई नहीं है, असर कोई नहीं है। और उससे क्या होना था, उससे वो जो हुकूमत का ओरिजिनल प्लान था ना कि 41 जो एमएनए हैं पीटीआई के, जिनको हुकूमत कह रही थी कि आज़ाद हैं, और शहजाद इकबाल साहब और वसीम मदानी साहब नहीं, उनके प्रोग्राम में काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम में उसने कहा था बेस्ट वकील कि वो हवा में ना ऊपर है नीचे वो आज़ाद हैं। ठीक है, तो वो काजी साहब का ये था कि जैसे ही मैं ये जारी करूंगा कि इसका कोई कानूनी असर नहीं है इस वजाती फैसले का, तो वो दोबारा आज़ाद हो जाएंगे, और जब वो आज़ाद होंगे तो नून लीग का जो ओरिजिनल प्लान है उसके ऊपर 2 तकसीर पूरी करके और तरमीम हो जाएगी। ठीक है, अब ये हुआ है कि वो जो तफसीली फैसला जजेस ने जारी कर दिया उसके अंदर उन्होंने इसको भी एड्रेस कर दिया ना, उन्होंने इसको भी एड्रेस कर दिया। जब उन्होंने इसको एड्रेस किया है तो अब इसका कोई आप इसको कहें कि इसका कोई असर नहीं है। अब तभी वो जवाब बड़ा फोका सा आया ना, बड़ा फोका सा जवाब है, वो इम्पैक्ट नहीं आया जवाब का। देखें वो आने ही नहीं है ना, क्योंकि अब तफसीली फैसले तो सब कुछ बर्बाद कर दिया इनका। लेकिन
قاضی صاحب ڈٹے ہوئے ہیں, اڑے ہوئے ہیں, لگے ہوئے ہیں, وہ اپنی طرف سے پوری کوشش جو ہے وہ کر رہے ہیں. حکومت پوری بیکنگ دے رہی ہے. دیکھیں حکومت ابھی تک تو لگی ہوئی ہے. دیکھیں حکومت اٹیک کر رہی ہے ٹی وی چینلز پہ بھی آ کے عدلیہ پر. عرفان صدیقی صاحب نے جس طرح سے وہ کیا, اور ان کے سوشل میڈیا بھی پی ٹی آئی نون لیگ کا وہ سارا سیاسی فیصلے, ٹھیک ہے, ان کا اپنا آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ بھی, الیکشن کمیشن بھی جس طرح سے بیانات دے رہا ہے, ذرائع سے خبریں لیک کر رہا ہے وہ بھی, اور جس طرح سے جو جہاں جہاں سے لائن آتی ہے وہاں سے جو لائن آ رہی ہے اس کے مطابق تو یہی ہے کہ ابھی تک یہ عدلیہ کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں. لیکن رائے صاحب میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ وہ میں ایک انٹرسٹنگ واقعہ سنا دوں آپ کو کہ مجھے کسی نے کہا کہ کوئی واقعہ ہوا بڑا, انہوں نے مجھے کہا کہ تمہیں پتہ ہے یہ میں نے ٹویٹر پہ پہلے بتا دیا تھا کہ یہ واقعہ ہونا ہے. میں نے کہا اچھا ہاں ٹھیک ہے, تو تم نے پڑھا نہیں تھا ٹویٹ؟ میں نے کہا نہیں. تم کہاں ہمارے ٹویٹ پڑھتے ہو؟ میں نے کہا جی معذرت میں دیکھ لوں. نہیں. انہوں نے نا اپنا ٹویٹر نکالا, کوئی 3-4 ماہ پرانا اپنا ٹویٹ نکالا, کچھ بڑا ہونے جا لکھا ہوا تھا کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے. ٹھیک ہے, تو کچھ بڑا ہو گیا, کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے. دیکھا میں نے 4 مہینے پہلے بتا دیا تھا کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے. تو رائے صاحب میں آج آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگلے 1 ہفتے میں کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اکتوبر کے ہے نا. دیکھیں میں بتاؤں آپ کو بتاؤں, دیکھیں ہمیں یہ تو نہیں پتا کہ کیا ہوگا, لیکن ہمیں یہ پتا ہے کہ 8 جج ہاتھ پہ ہاتھ رکھ نہیں بیٹھے. ٹھیک ہے, دیکھیں حسنات ملک صاحب نے ایک بات کی ہے, وہ بالکل درست بات انہوں نے کی ہے. یہ جو فیصلہ تھا نا یہ جو 8 ججز کا, اس میں کم از کم 3 سے 4 ججز کے نا اضافی نوٹ آنے تھے. ٹھیک ہے, اور اس میں انہوں نے جو کچھ لکھنا تھا, خاص طور پہ اطہر من اللہ صاحب نے جو لکھنا تھا, او ہو خوفناک, لیکن کوئی ایک بھی اضافی نوٹ نہیں آیا ابھی تک. ٹھیک ہے, آہستہ آہستہ. اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ ان ججز نے آپس میں یہ پلان کیا ہو کہ یار ابھی نا کوئی ایسی چیز نہ کرو کہ ایک دم نا چیزیں ٹریگر ہو جائیں, ہماری طرف سے ٹریگر نہ ہو, ہم موقع نہ دیں. اعصاب پہ قابو رکھو, کنٹرول رکھو, سلو ٹیسٹ میچ ایزی. دیکھیں ان کے پاس ٹائم ہے, ان کے پاس نہیں, قاضی صاحب کے پاس نہیں ہے. اکتوبر اینڈ اینڈ گون. منصور صاحب کے پاس 3 سال ہیں, قاضی صاحب کے پاس 3 ہفتے ہیں. 3 ہفتے, اب تو 3 ہفتے رہ گئے. ٹھیک ہے, اس لیے بار بار میں لوگوں کو سمجھانے کے لیے ایک مثال دے رہا ہوں کہ بھائی قاضی صاحب کے پاس ہیں 5 اوورز اور ان کو سکور چاہیے 100, 20 چاہیے ہر اوور میں, اور یہ جو 8 جج ہیں نا انہوں نے صرف باؤنڈری روکنی ہے, روک کے رکھنا ہے, باؤنڈری روکنی ہے, بال مس کرانا ہے, آؤٹ بھی نہیں کرنا, آؤٹ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, باؤنسر مارنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, کچھ نہیں کرنا. یہ جو اضافی نوٹ کے باؤنسر ہیں وہ کیوں نہیں مارے؟ کئی بار آپ باؤنسر مارتے ہیں تو وہ اوپر سے نکل جاتا ہے, باؤنڈری بھی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, باؤنڈری لگ جاتی ہے. ٹھیک ہے, یہ تو مجھے نہیں پتا کہ کیا ہوگا, لیکن یہ مجھے پتا ہے کہ وہ جج ہاتھ پہ ہاتھ رکھ نہیں بیٹھے ہوں گے. رائے صاحب آپ چلے جائیں کسی جگہ کے کوئٹہ ہوٹل پہ چلے جائیں, کسی جگہ کے, آپ چپ کر کے جا کے بیٹھ جائیں نا, جو آپ کو جانتے نہ ہوں, ہمیں جانتے نہ ہوں کہ یہ جرنلسٹ ہیں, آپ چپ کر کے بیٹھ جائیں, آپ کو اس ٹیبل سے بھی آواز آئے گی قاضی, اس ٹیبل سے منصور علی شاہ, اس سے منیب اختر, ایسے ہی یہی ڈسکشن آپ کو چاروں طرف سے پورے پاکستان, پورے ہر جگہ. تو رائے صاحب اگر ڈھابوں پہ بھی منصور علی شاہ اور منیب اختر اور اطہر من اللہ ڈسکس ہو رہے ہیں تو خود بھی تو کچھ نہ کچھ کر رہے ہوں گے نا, obviously. ٹھیک ہے نا. تو اس لیے رائے صاحب میں جو دیکھ رہا ہوں وہ یہ ہے کچھ چیز ہوگی ان کی طرف سے, لیکن وہ بڑے اصل میں یہ لڑائی اعصاب کی ہے, کنٹرول کی جنگ ہے. اب تو اعصاب کی جنگ ہے, جو اعصاب جس کے پہلے اعصاب ٹوٹ جائیں گے وہ ہار جائے گا. اعصاب کی جنگ ہے. ججز 8 ججز اس وقت تک تو بہترین کھیل رہے ہیں. ہفتے والے دن انہوں نے جو تفصیل جو وضاحتی فیصلہ جاری کیا نا, اس نے تو حکومت کے صفوں میں صف ماتم برپا کر دیا. آج تک عرفان صدیقی صاحب کو ٹی وی پہ آنا پڑا, چارپائیاں الٹی کر دی گئی, ختم شد. ٹھیک ہے نا, یہ وہی حالت ہوئی پارلیمنٹ میں ان کی جیسے 8 فروری کو رات 11-12 بجے ان کے دلوں پہ ہوا تھا نا, لائٹیں بند, چلے گئے. وہ ہمارے دوست پنڈی کے ایک گئے ادھر حلقے میں, تو 10 بجے یہ بیٹھے تھے نون لیگ والوں کے اس میں کیمپ میں, اس لیے بیٹھے تھے نون لیگ والوں میں کہ کیونکہ پی ٹی آئی کا تو کیمپ لگانے ہی نہیں دیے گئے. ٹھیک ہے نا, ان کو تو میں تو خود پنڈی وزٹ کیا تھا اس دن, نون لیگ پی ٹی آئی کا تو کیمپ لگنے ہی نہیں دیا گیا نا, جو کیمپ انہوں نے لگائے وہ بھی گرا دیے, نامعلوم افراد ہے انہوں نے. تو سمابیا کا خاص طور پہ میں نے دیکھا کہ اس کو تو لگانے نہیں دیا, تو وہ نون لیگ والوں کے کیمپ میں بیٹھے تھے, انٹرنیٹ بند تھا تو انہوں نے وہ وہاں پہ انٹرنیٹ یوز کر رہے تھے, اور دوسرا اس لیے بھی نون لیگ کے کیمپ میں بیٹھے تھے کہ یہ حکومتی نگران حکومت انہیں کی تھی, تو ان کا یہ تھا کہ ادھر رزلٹ جلدی آتے رہیں گے, نیٹ بھی ہے. تو 9 بجے وہ آئے اور لائٹیں بند کرنا شروع کی, انہوں نے کہا بھائی جان آ جاؤ باہر. کیا ہوا ہے بھائی جان, لائٹیں بند کرنی ہے, ڈیرا بند کرنا ہے, رزلٹ آئی گیا, ٹھیک ہے نا. انہوں نے ریکویسٹ کی, انہوں نے کہا یار آپ باقی ڈیرے کو بند کر دیں, مجھے بیٹر ہے, ٹھیک ہے,
یہ ایک کمرہ کھلا چھوڑتے جائیں جس میں انٹرنیٹ لگا ہوا ہے اور تالا ہمیں کھول کے دیتے جائیں, ہم تالا لگاتے جائیں گے. 11 ساڑھے 11 بجے ہمارے وہ دوست رپورٹرز, ان میں سے ایک کورٹ کے بہت بہترین رپورٹر ہیں, لیکن کبھی وہ خود آ کے سنائیں گے تو سنائیں گے, ظاہر ہے وہ ان کا. 11:30 بجے بھائی جان وہ تالا لگا کے آئے, ٹھیک ہے, رزلٹ آگے نے ہر گئے چل گئے. اور 3:30 بجے 3:45 بجے وہاں پہ پنڈی کا جو اللہ رکھا پیپسی والا ہے نا, پنڈی کا اللہ رکھا پیپسی والا, یعنی اس طرح کا کریکٹر جو ہے, اس کو گھر سے جا کے جگایا گیا کہ بھائی جان آ جاؤ, جت گئے, ٹھیک ہے نا. وہ بلکہ نون لیگ کے ایک حامی جو ہیں وہ صبح کوئی گئے, کوئی 4 ساڑھے 4 بجے, فروری آپ کو پتہ ہے سردیوں کے دن تھے, 4 ساڑھے 4 بجے تو بھوک عالم ہوتا ہے اور کوئی مطلب خاموشی ہوتی ہے مکمل. 4 ساڑھے 4 بجے جا کے ان کو جگایا, وہ جہاں سے یہ جو جن کا کام نہیں ہوتا, کیا ہوتا ہے یہ ٹینٹ اور یہ کرسیوں اور کیٹرنگ والے, ان کو بیل دی تو وہ نیند سے اٹھ کے آیا. اس نے کہا ہاں جی, انہوں نے کہا جی کرسیاں چاہیے نے تے وہ ٹینٹ چاہیے. انہوں نے کہا کون فوت ہو گیا؟ الیکشن رزلٹ آ گیا. نہیں, انہوں نے کہا کون فوت ہو گیا یار, 4 ساڑھے 4 بجے تو آپ اللہ معاف کرے پہلے بندوبست ہوا ہوتا ہے, فوت کی ہو تو اللہ, ٹھیک ہے. انہوں نے کہا فوت کوئی نہیں ہوا, اور نوٹیفیکیشن آ گیا فارم 47 کا, الیکشن جت گئے, ٹھیک ہے نا. اور اس رات سب سے زیادہ جو پیسہ کمایا ہے نا 9 فروری کی رات, 8 اور 9 نہیں 3 طبقات نے کمایا. ایک کیٹرنگ والوں نے جنہوں نے اس وقت ان کو دیا, دوسرا ڈانس کرنے والوں نے اور کرنے والیوں نے, ڈھول والوں نے, ٹھیک ہے, اور تیسرا وہ جنہوں نے فارم 47 جاری کروایا. ناظرین اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا.